अत्तारी चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और शेयर करें। हमारे पैगंबर फातह खैबर जनाब हैदर अली शेर खुदा मुश्किल कुशा अली मुर्तज़ा। कौन है बोलो? अली मुर्तज़ा। नबी इनके बारे में फरमाते हैं अना मदीनतुल इल्मी व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाजा है। बेशक मौला कायनात हजरत अली का नाम सुना होगा, जानते भी हो, मानते भी हो, अल्हम्दुलिल्लाह। कुरान पाक की आयत करीमा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वयसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसिर कुल फीहिमा इस्मुन कबीर। इस आयत के तहत शान नुज़ूल में एक छोटा सा वाक़या लिखा है, इजाजत हो तो बताऊंगा। पहले तुमसे एक मसला पूछता हूं जी। मसला ये है, अगर तुम्हारे किसी के हाथ में पेशाब दिया जाए, आप कहोगे कैसी बात कर रहे हैं, लेकिन ठोकर तो लगानी पड़ेगी ना। क्या दिया जाए? बोलो पेशाब। तो तुम उसे पियोगे? नहीं। बोलो हाँ ना बोलो। नहीं। पेशाब अगर किसी के हाथ में दिया जाए तो उसे पिएगा कोई? नहीं। क्यों? इसलिए कि ये नापाक है, नजिस है। क्या है बोलो? नापाक। नापाक होने की वजह से तुम नहीं पी सकते। और अगर मोहल्ले में कोई पीता हो तो उससे तुम दोस्ती करोगे, दस्तरखान पे खिलाओगे, रिश्तेदारी करोगे, और अगर तुम में से ही कोई हो तो तौबा करोगे। अरे बोलो ना अल्हम्दुलिल्लाह। पेशाब नहीं पी सकते इसलिए कि वो नापाक है। मगर सुनो, फुकहा फरमाते हैं, उलमा बैठे, जैसे पेशाब नापाक है वैसे ही शराब भी नापाक है। क्या बोलो? शराब भी नापाक है। जैसे ही पेशाब नापाक वैसे ही शराब भी नापाक। नापाकी में आप लोग बैठे रहो, हम लोग इस्तकबाल करेंगे। अभी दूर है हजरत आ रहे हैं, हम लोग इंशाल्लाह इस्तकबाल करेंगे। आप लोग तवज्जो रखो, समझे? हाँ, ये रज़ाकारान हजरात हैं। ये आप देख रहे हैं, ये पुलिस का जो ड्रेस पहने हुए ना, ये इस्लामी पुलिस है, समझे? ये रज़ाकारान है, मुजद्दिद अल्फसानी की देन है। हाँ, हुजूर मुजाहिद मिल्लत की। हाँ, किनकी बोलो? हुजूर मुजाहिद मिल्लत की। हाँ, ये रज़ाकारान बहुत अच्छा काम कर रहे हो बेटा, तुम नबी की महफिल को संवारने में लगे हो। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे और आपकी दुनिया और आखिरत दोनों रोशन फरमाए। अपनी अपनी जगह पर रहना, कोई भी रास्ते में ना। नारे रिसालत। अल्लाह ताला सबके इल्म अमल में बरकत अता फरमाए। अब आखिरी बात चल रही, जैसे पेशाब नापाक है वैसे ही शराब भी नापाक है। यही बात चल रही थी। अगर एक दरहम से ज्यादा पेशाब लग जाए किसी कपड़े पर, उसको धुलना जरूरी है। ऐसे ही शराब अगर लग जाए तो उसका भी धुलना जरूरी है। समझ में आ रही बात? और आला हजरत खुद लिखते हैं इस बात को। मगर कैसे लोग हैं यार, जिस मुंह से अल्लाह और रसूल का नाम लेते हैं उसी मुंह से शराब पीते हैं। अल्लाह। तो ये है ना 15-15 साल के बच्चे, चरस, और वो आती है ना सिरप का नाम है कोरेक्स, और नशा, उसके इंजेक्शन, कैप्सूल, बस बॉडी बन जाए। बॉडी पता नहीं कौन से पहाड़ को ढाएगा ये, बस बॉडी बन जाए। जो बॉडी अम्मा की खिदमत में ना लगे, बाप की खिदमत में ना लगे, दीन और इस्लाम की खिदमत में ना लगे, कौम के किसी काम में ना आए, तो वो बॉडी कब्र के सांप और बिच्छुओं के काम आती है। जी बेशक। वरना याद रखना,
مولا کائنات حضرت علی سے محبت کرنے والوں، بات یہیں پہ چل رہی تھی وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا اِثْمٌ کبیر۔ اس آیت کے شان نزول میں جو تحت میں لکھا، اس آیت کے تحت یہ لکھا ہے، مولا کائنات حضرت علی فرماتے ہیں اگر کہیں تالاب ہو یا اس تالاب میں شراب کے چند قطرے ڈال دیے جائیں، اس تالاب میں شراب کے چند قطرے ڈالنے کے بعد اب وہ تالاب وہاں پر خشک ہو جائے، اس کا پانی زمین دکھنے لگے، اس زمین پر گھاس اگ آئے، اس زمین پر گھاس جم آئے، تو یاد رکھو مولا کائنات حضرت علی فرماتے ہیں اگر اس زمین پر گھاس اگائے اور اس گھاس کو میری بکریاں چر لے، میری بکریاں کھا لے، میری بکریاں پیٹ بھر لے، تو علی وہ ہے کہ ان بکریوں کا دودھ بھی نہیں پیے گا۔ تو غلام علی کیسا ہے جس منہ سے اللہ کا نام لیتا ہے، رسول اللہ کا نام لیتا ہے، اسی منہ سے شراب پیتا ہے۔ پیارے شراب نہیں پینا ہے، آج کے بعد ہمیں توبہ کرنی ہے، بلکہ ابھی سے توبہ کرنی ہے۔ اب میں فتویٰ بتا رہا تھا، مولا کائنات جو آخری مفتی ہے، جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جلسوں سے کیا ملتا ہے، نبی کے نام پہ خرچ کرنے سے کیا ملتا ہے، میں نے 3 مفتیوں کے فتوے پیش کر دیے ہیں جن کو کوئی مائی کلال نہیں رد کر سکتا، پوری دنیا کا کوئی بھی ہو یہ نہیں کہہ سکتا اگر اس کے پاس رائی کے دانے کی برابر ایمان ہے، یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں ان مفتی صاحب کو نہیں مان سکتا کیونکہ میں نے بریلی والے اعلیٰ حضرت کا فتویٰ نہیں سنایا، یا کسی دلی والے مفتی صاحب کا فتویٰ نہیں سنایا، پاکستان کے مفتی صاحب کا فتویٰ نہیں سنایا، یہ فتویٰ حضرت ابو بکر صدیق کا سنایا، حضرت عمر کا سنایا، حضرت عثمان غنی کا سنایا، اب مولا کائنات حضرت علی کا آخری فتویٰ سناؤ۔ آپ فرماتے ہیں من عظم مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وکان لا یخرج من الدنیا الا بالایمان۔ آپ فرماتے ہیں اگر جس نے میلاد کی تعظیم کی، میلاد پڑھا اور پڑھوایا، میلاد کے نام پہ خرچ کیا، نبی کے نام پہ خرچ کیا، وکان لا یخرج من الدنیا الا بالایمان، جب وہ دنیا سے جائے گا تو ایمان کے ساتھ جائے گا، ایمان کی موت مرے گا۔ یہ مولا کائنات حضرت علی کا فتویٰ ہے۔ پیارو اب تم کسی ایسے ویسے کی بات مت ماننا، یہ مبارک بات ہے ان کمیٹی والے نوجوانوں کو اور بستی والوں کو جنہوں نے ان کا ساتھ دیا ہے اور یہ کھڑے ہو کر کے کہہ دیا بچوں تم ناچنے والوں کی محفل نہیں، تم ڈی جے بجانے والوں کی محفل نہیں، تم گانے والوں کی محفل نہیں، تم ڈھول تاشے والوں کی محفل نہیں، تم تو نبی کے نام پر نبی کے دیوانوں کی محفل جمع کرنے والے ہو، اچھے اچھے علماء کو بلانے والے ہو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ پیاروں انہیں بھی ثواب ملے گا، وہ بھی اسی زمرے میں ہے، وہ بھی اسی دھار میں کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔ میں دل سے دعائیں کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول فرمائے، اللہ اس بستی پر اپنا کرم فرمائے، رحم فرمائے، فضل فرمائے۔ مولا مجھ سے کچھ دعا کے لیے کہا گیا ہے، پروردگار عالم جن جن بھائیوں نے جو جو دعا کے لیے کہا ہے، مولا تو رحمان و رحیم ہے، کریم ہے، سب کے دلوں کے حالات سے واقف ہے۔ اے اللہ سب کی آرزوؤں کو پورا فرما، سب کی تمناؤں کو پورا فرما، سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما لے، اور بیماری کو مولا ہم سب سے دور فرما دے۔ کلمہ شریف پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ جو غلطی ہو گئی ہو سب کو گواہ بنا کر کے توبہ کرتا ہوں، استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔